اسلامی ریولیوشن چینل میں خوش آمدید آج کی ہم اپنی اس ویڈیو میں آپ کو برزخ کے بارے میں کچھ مختصر بتائیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم برزخ ان ہولناک منزلوں میں سے ایک منزل برزخ ہے برزخ کا معنی اس پردہ اور رکاوٹ کو کہا جاتا ہے جو دو چیزوں کے درمیان ہو اور ان کو آپس میں نہ ملنے دے مثلاً کڑوا اور شیرین دونوں اکٹھے دریا موجے مار رہے ہیں اور پروردگار عالم نے ان کے درمیان ایسا پردہ حائل کر دیا ہے جو ان دونوں کو آپس میں ملنے نہیں دیتا جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم مرج البحرین بحرئین بینہما بردخن لا یبغیان سورہ رحمان اسی نے دو دریا بہائے جو باہم مل جاتے ہیں ان کے درمیان ایک حد فاصل ہے جس سے وہ تجاوز نہیں کرتے اس پردے کو برزخ کہتے ہیں لیکن اصطلاح کے لحاظ سے برزخ وہ عالم ہے جس کو پروردگار عالم نے دنیا اور قیامت کے درمیان قرار دیا ہے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام ایک حدیث کے جوز میں فرماتے ہیں خدا کی قسم مجھے تمہارے برزخ کا زیادہ خوف ہوتا ہے راوی کہتا ہے میں نے عرض کیا اے میرے مولا برزخ کیا ہے آپ نے فرمایا وہ مرنے سے قیامت تک کا زمانہ ہے اور قرآن مجید میں آیا ہے وَمِن وَرَعَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَّا يَوْمٍ يُبْعَسُونَ اور اس کے پیچھے قیامت تک کا برزخ ہے یعنی جب کوئی انسان مر جاتا ہے تو وہ قیامت تک برزخ میں رہے گا عالم برزخ کو مثالی بھی کہا جاتا ہے کیونکہ وہ ظاہری طور پر اسی دنیا کے جیسا ہے مگر شکل و صورت اور مادہ اور اس کے خصوصیات کے لحاظ سے اس عالم سے یعنی اس دنیا سے وہ دنیا جس کو برزخ کہتے ہیں بہت ہی مختلف ہے مرنے کے بعد جس عالم میں ہم وارد ہوں گے یہ عالم دنیا اس کی نسبت سے ایسا ہی ہے جیسا کہ کوئی بچہ اپنی ماں کے پیٹ میں ہو اور اس کو نسبت دی جائے اس دنیا سے یعنی کہ جب وہ اپنی ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو اس کو نہیں معلوم ہوتا کہ یہ دنیا کیا چیز ہے اسی طرح عالم برزخ میں بدن بھی مثالی ہوگا یعنی شکل و صورت آزا و جوارے کے لحاظ سے اس مادی بدن کی طرح ہوگا مگر مادے کا محتاج نہ ہوگا یعنی جو جسم ہمارا اس دنیا میں ہے جو کہ روح کا محتاج ہے لیکن وہاں پر بدن جو ہماری باڈی ہے انسان کی اس کا محتاج نہیں ہوگا بلکہ اس سے بھی زیادہ لطیف ہوگا اور کوئی چیز مانے نہ ہوگی جو بدنِ مثالی کے ایک طرف سے دوسری طرف کی اشیاء کو دیکھنے میں حائل ہو صادقی عالم محمد فرماتے ہیں کہ اگر تو اس بدن مثالی کو دیکھ لے تو بے ساختہ کیا اٹھے کہ یہ وہی بدن ہے لو چلا تلاقلتا ہوا ہوا اگر آپ اپنے کسی مردہ عزیز یا کسی مرحوم کو خواب میں دیکھ لیں تو کہیں گے یہ وہی دنیاوی بدن ہے حالانکہ اس کا جسم اور مادہ اس کی قبر میں ہے اور اس کی صورت مثالی بدن ہے بدن برزخی یا بدن مثالی کی آنکھیں ان ہی آنکھوں کی طرح ہیں مگر ان آنکھوں کے لیے تکلیف اور نظر کی کمزوری نہیں ہے اور نہ ہی ضعف کی وجہ سے اینک کی ضرورت ہے اسی طرح باقی اعضاء کو کمزوری نہیں ہوتی دانت نہیں گرتے مومن جوانی کے مزے اڑاتا ہے اور کافر منافق گنہگار بڑھاپے کی تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے اور اس کے لیے باعث عذاب ہوتا ہے ممکن ہے بعض لوگوں کے اذہان میں یہ سوال پیدا ہو کہ اتنا لمبا چوڑا اتنا بڑا عالم برزخ آخر کہاں پر واقع ہے ہماری عقل اس کو سمجھنے سے قاصر ہے البتہ کافی روایتوں میں بعض تشبیہات کا ذکر موجود ہے کہ عالم برزخ اس عالم زمین اور آسمان کو محیط ہے جیسا کہ یہ عالم رحم مادر کو محیط ہے اس سے زیادہ واضح مثال سے تعبیر کرنا مشکل ہے اگر بچے کو شکم مادر میں کہا جائے کہ اس عالم کے باہر ایک ایسا عالم ہے کہ شکم مادر کی اس کے نزدیک کوئی وقعت نہیں تو اس کے لیے ادراک کرنا مشکل ہے اسی طرح ہمارے محسوسات کا ادراک کرنے والی عقلیں عالم برزخ کا ادراک نہیں کر سکتی جیسا کہ قرآن پاک میں آیا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم فلاط نَفْسٌ مَا نفسن لَهُم مِّن قُرَّةِ جزاء بما بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ سورہ سجدہ کوئی شخص یہ نہیں جانتا کہ اس کی آنکھوں سے پوشیدہ کیا چیز مہیا کی گئی ہے اسی کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک واقعہ نقل کرتے چلیں جو کہ کتاب کے سفر نامے میں موجود ہے کہ جس کو ہم نے مختصر اور آسان الفاظوں میں آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں اس واقعے کا اگلا حصہ ہم اپنی اگلی ویڈیو میں بتائیں گے ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کریں وعليكم السلام ورحمه الله